کہ میں آج اتنے بڑے نام کے ساتھ موجود ہوں جو دنیا کی ترقی کے لیے پاکستان کے لیے بہت کچھ کر رہے ہیں. تو میرے لیے تو یہی بہت بڑی بات ہے کہ میں آج یہاں موجود ہوں. اور بہت اچھا لگتا ہے جب آپ کے کام باہر آپ کے پاکستان سے باہر کی سراہا جائے, اپریشیٹ کریں آپ کو, تو آپ کو دل چاہتا ہے کہ آپ اور کام کریں, ملک کی ترقی کے لیے کام کریں, ایسے ٹاپکس پر ڈرامے بنائیں جو ملک کی ترقی کے لیے کام آئیں. اور تو یہ میرے لیے زیادہ بڑی بات ہے کہ میں اس جگہ موجود ہوں جو پوری دنیا میں امن پھیلا رہا ہے. اور میں دعا کرتی ہوں اللہ تعالیٰ سے کہ وہ اسی طرح ناروے اور پاکستان کی دوستی قائم رکھے, اسی طرح سب امن کا پیغام پھیلاتے رہیں, ترقی کرتے رہیں. بہت شکریہ جس نے آزادی کو بات کی.